إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة يا حي يا قيوم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ کی خصوصی فضل و کرم اس کے احسان اس کی مہربانی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کرم کے صدقے ہمیں ایک دفعہ پھر شہنشاہ کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت محفل میں اکٹھے ہیں اور الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر خاص فضل ہے، خاص احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کرم سے نوازا، اس فضل سے نوازا کہ ہم اس خوبصورت ترین محفل پاک میں اپنے پیر و مرشد کے ہمراہ ہیں۔ الحمدللہ ایک مرید کے لیے، ایک عقیدت مند کے لیے یہ سے بڑھ کر خوشی نہیں ہو سکتی کہ وہ اپنے شیخ کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورت ترین محفل میں موجود ہو۔ اور محبت کا یہ قافلہ رواں دواں ہے پچھلے چند ہفتے سے۔ الحمدللہ ہمارے پیر و مرشد نے ہم پر مہربانی فرمائی، کرم فرمایا کہ آپ ادھر تشریف لائے اور ہمیں اس اعزاز سے بخشا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محافل کے اس سفر میں، جس میں جگہ پہ ہر جگہ پہ مختلف محافل کا انعقاد ہو رہا ہے، اس میں شریک کریں۔ ایک حدیث پاک جو میرے پیر مرشد اکثر بیان فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میرا کوئی بھی امتی دنیا کے کسی کونے سے بھی جب وہ مجھ پر درود و سلام بھیجتا ہے تو میں اس کا درود و سلام سنتا بھی ہوں، اس کا جواب بھی عطا فرماتا ہوں۔ اور دوستو، کوشش ہمیں یہ سمجھ کی کرنی چاہیے کہ ہر وقت، ہر لمحہ، ہر گھڑی جس کیفیت میں بھی ہم ہوں، خوشی میں ہوں، غمی میں ہوں، تنہائی میں ہوں یا اکٹھے بیٹھے ہوں، کوشش اس عمل کی کریں جتنا زیادہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کر سکیں، وہ کرتے رہنا چاہیے۔ اس سے نہ صرف انسان کے تمام مسائل دور ہوتے ہیں، انسان کو خوشیاں نصیب اس دنیا میں نہیں، اگلی جہان، اگلے جہان اس کا بہتر ہو جاتا ہے، اگلے جہان میں اسے خوشیاں نصیب ہوتی ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر جو اس کا فائدہ ہے، جو ہم نے پایا، وہ یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جاتا ہے، اور پھر نہ صرف یہ بلکہ اس کو مدینہ المنورہ کی حاضری نصیب ہو جاتی ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچ جاتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اسے بلوا لیتے ہیں۔ اور کوشش نمبر کی کریں جتنا بھی زیادہ ہو، اس سفر میں بھی جب بھی چل رہے ہوں، بجائے کسی اور باتیں کرنے کے، کوئی اس طرح کرنے کے، کوشش یہ کریں، کیونکہ لگاتار سفر ہے، صبح سے 10 بجے سے شروع ہوتا ہے، الحمدللہ آپ سب ساتھی سارے صبح 10 بجے سے اور رات 1-2 بج جاتے ہیں، یہ ڈیلی کی روٹین ہے، اور صرف ایک ہی اس میں چل رہا ہے، یا اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صلاح ہو رہا ہے، اور کوئی وہ نہیں۔ تو کوشش اس عمر کی کریں جتنا زیادہ ہو سکے، اور زیادہ کوشش کریں کہ اس میں ٹائم دیں، جتنے دن رہ گئے بہت مختصر سے 5-6 دن، باقی پتہ بھی نہیں چلا، اچھے وقت کا ایسا بات ہے، اچھے وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا، اتنی تیزی سے یہ گزر جاتا ہے۔ اور کوشش یہ کریں کہ یہی جو آپ کے لمحات ہیں، دنیا اسی جگہ رہ جانی ہے، کوئی بھی کچھ لے کے نہیں گیا۔ آج تک ہم نے کتنے دیکھا ہے، چند اسی دورے کے اندر ہمارے سامنے ینگ بچے کو چلے گئے اس دنیا سے، اللہ تعالیٰ نے جنت میں کوئی کچھ نہیں لے کے جا سکتا۔ یہ بہت ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا گھر نہیں چلے گا، فیملی نہیں چلے گی، یہ نہیں چلے گا، وہ نہیں چلے گا، اکثر لوگ چلے جاتے ہیں، باقی سب کچھ چلتا رہتا ہے، وہی چلا جاتا ہے انسان جو کہتا ہے کہ نہیں چلتا۔ کوشش یہ کریں سب کچھ ادھر ہی رہ جانے والا ہے، یہ جو لمحات آپ گزار رہے ہیں اصل میں یہ آپ کے ساتھ جائیں گے، اور اس کے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ کوشش یہ کریں جتنا ٹائم رہ گیا ہے، دن رات جو ہمارے پیر و مرشد اسی اس میں لگے ہوئے ہیں کہ ہر ایک کے دل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت پکی ہو جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور زیادہ بڑھ جائے، اور اس کا اپنے رب کریم سے ایسا تعلق جڑ جائے کہ جہاں بھی وہ جائے وہ دین اسلام کا امبیسڈر بن کر جائے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، اور ہمیں اس طرح بنا دے جیسے ہمارے پیر و مرشد ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ ایک ہی رنگ ہے کہ ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے رنگ میں رنگ جائیں۔ ہمارے